अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत मेजर डेवलपमेंट्स हुई हैं, लेकिन पहले ब्रेकिंग स्टोरी ले लें। ख़बर तो आपने देख ली होगी, लेकिन उसके साथ जुड़ी एक ब्रेकिंग स्टोरी है, वो भी आप सुन लें। नैब ने इमरान खान की अलकादिर ट्रस्ट केस और तोशाखाना केस में गिरफ्तारी डालने के लिए नैब अदालत या एहतसाब अदालत से इजाज़त ले ली है। उसके बाद अगली खबर इससे जुड़ी हुई ये है कि नैब आज ही इमरान खान की इन दोनों केसेस में गिरफ्तारी डालने जा रहा है। अब इसके पीछे वजह समझ लें कि क्या है। कल इमरान खान का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस लगा हुआ है और उसमें उनकी जो नैब की ज़मानतें खारिज हुई थीं उनको बहाल करने की इस्तदा है और बहुत ज़्यादा चांसेस थे कि वो ज़मानतें बहाल हो जाएंगी। ज़मानतें बहाल हो जाती तो इमरान खान को कैद रखना मुमकिन न रहता। उसके बाद क्योंकि इमरान खान की साइफ़र मामले में अपील सुप्रीम कोर्ट में लगने जा रही है, इसी हफ्ते में लग जाएगी या शायद अगले 7-8 दिनों में, तो तैयारी ये है कि अगर साइफ़र मामले में उनको रिलीफ मिलता भी है तो उनको गिरफ्तार ही रखा जाए, जेल में ही रखा जाए। तो ये सारी कहानी कनेक्ट हो रही है। अब दो सूरतें हैं जो निकल सकती हैं। एक तो हमेशा की तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये कहेगी कि ये दरख्वास्त गैर मौसर हो गई है क्योंकि अब गिरफ्तारी डाल गई है, तो अब हम ज़मानतें कैसे बहाल करेंगे। एक तो ये रास्ता है जो चोर रास्ता है और यही अमूमी तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हमें नज़र आ रहा है। लेकिन एक रास्ता है जो आइनी और कानूनी भी है। एक मौक्कल ने दरख्वास्त दायर की हुई है, पहले वो दरख्वास्त गई है, बाद में ये डेवलपमेंट हुई है, तो उस दरख्वास्त को अगर बहाल कर दिया जाता है तो जो इनिशियल ज़मानत खारिज करने का फ़ैसला था वहीं ख़त्म हो जाता है, तो इमरान खान की गिरफ्तारी भी ख़त्म हो जाती है। घड़ी की सुइयाँ एक बार फिर पीछे चली जाएंगी और दोबारा से अदालत में पेश होकर इमरान खान को अपनी ज़मानत का केस मेरिट पर लड़ने का हक़ दिया जा सकता है। तो देखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहले वाला रास्ता चुनती है और कहती है कि ये दरख्वास्त गैर मौसर हो गई है और इमरान खान गिरफ्तार ही रहेंगे, या हाई कोर्ट दूसरा रास्ता चुनती है जिसके बहुत कम चांसेस हैं लेकिन कानूनी तौर पर यह रास्ता मौजूद है। वो अगर इस फैसले को ख़त्म कर दें जिसमें ज़मानतें खारिज हुई थीं और ज़मानतें बहाल करके वापस भेजें, तो वहीं घड़ी की सुइयाँ जाएंगी और जो दरमियान में गिरफ्तारी डाली गई है ये गैर मौसर हो जाएगी। तो यह है मौजूदा सूरत हाल। नाज़रीन इकराम, ऐसे में सहाफ़ी इसार राना की एक ख़बर आती है। अब ये ख़बर मैं कम अज़ कम किसी दूसरे या तीसरे सोर्स से कंफर्म नहीं कर सका, लेकिन ये डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हालात ऐसे ही नज़र आ रहे हैं। इनका ये कहना है कि इमरान खान से बुशरा बीबी, मोहम्मद अली दुर्रानी, उनके साथ एक अहम शख्सियत और मज़ीद 2 लोग मिले हैं और उन्होंने इमरान खान से कहा है कि आप सिर्फ 6 महीने के लिए मुल्क से चले जाएं तो हालात बेहतर हो सकते हैं। साथ ही इसके ये धमकी भी लगाई गई है कि देखें, अगर आप नहीं जाते मुल्क से बाहर तो नेक्स्ट आपकी अहलिया भी गिरफ्तार होंगी, हो सकता है बहनों का भी कहा गया हो कि वो भी गिरफ्तार होंगी। तो इमरान खान ने जो इसका जवाब दिया वो ये दिया है कि मेरी पूरी फैमिली को आप जेल में डाल दें, मैं फिर भी डील नहीं करूँगा, मैं फिर भी मुल्क छोड़ के नहीं जाऊँगा। अब आप पूछेंगे कि 6 महीने में ऐसा क्या हो जाएगा। 2-3 चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। नंबर 1, इलेक्शन से पहले ये चाहते हैं कि इमरान खान का वो वोटर जो कहता है कि हर सख्ती बर्दाश्त करने के बावजूद इमरान खान पाकिस्तान बैठा है, भगोड़े की तरह भागा नहीं है, उसको भी हम भगोड़ा साबित कर दें। इससे भी तहरीक इंसाफ का वोट बैंक ख़राब हो जाएगा। पहले ही सारे आपने मेन जो कैंडिडेट्स हैं वो तोड़ लिए हैं, अब तो 2nd टियर, 3rd टियर, बल्कि 4th टियर के लोग जो हैं वो साथ खड़े हैं, जो सिर्फ इस अखलाकी कुव्वत पे खड़े होंगे और जीतेंगे कि इमरान खान जेल में है लेकिन डील नहीं कर रहा। इमरान खान से ये उस अखलाकी कुव्वत को छीनना चाहते हैं। नंबर 2, ये चाहते हैं कि इमरान खान भी बाकियों की सफ़ में खड़ा हो जाए। जिस तरह बाकियों को जलील किया है, हम इमरान खान को भी जलील कर सकें और पीछे कैंपेन चलाएं कि भगोड़ा है, बुज़दिल है, डर के भाग गया है। इनको भी अपनी जलन और साड़ निकालने का मौका मिल जाए। लेकिन एक और भी वजह हो सकती है कि 6 महीने का कह के मुल्क से निकालें, बाद में जैसे नवाज शरीफ का पासपोर्ट कैंसिल हो गया था, इमरान खान का भी ये कैंसिल कर दें, तो इमरान खान चाह के भी दोबारा पाकिस्तान वापस नहीं आ सकेंगे। उसे मजबूरन वहीं रहना पड़ेगा जिस भी मुल्क में उसको भेजेंगे। तो एक कैदी की तरह उसको मुल्क से निकाल के कैद कर दिया जाएगा, यानी इमरान खान को जबरन जिला वतन रखा जाएगा जहां वो अपनी ज़िंदगी के बाकी तमाम अयाम गुजारेगा। तो ये भी प्लान हो सकता है। लेकिन इमरान खान किसी सूरत मुल्क छोड़ के जाने को तैयार नहीं है। अब इस खबर में ये कहा गया कि उनकी अहलिया भी साथ थी और अहलिया ने भी शायद इस तरह की बात की है कि 6 महीने के लिए चले जाएं।
میرا نہیں خیال کہ یہ بات درست ہو سکتی ہے۔ عمران خان کی اپنی اہلیہ سے بے شک بہت کم رفاقت رہی ہے، لیکن وہ اتنا تو جانتی ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ کمپرومائز کرنے والے اور کمپرومائزڈ لوگوں سے سخت نفرت کرتے ہیں۔ عمران خان اپنے سارے رشتے توڑ دے گا لیکن کمپرومائز نہیں کرے گا، یہ یاد رکھیے گا۔ اس کی جنگ بہت بڑی ہے، اس کی ذات سے یہ جنگ بہت اوپر چلی گئی ہے۔ اس میں اس کی بیوی آ جاتی ہے، اس کی بہنیں ہیں، اس کی ساری فیملی ہے۔ یہ اتنی بڑی جنگ ہے جس میں 25 کروڑ لوگوں کا مستقبل ہے، اور 25 کروڑ میں سے کم از کم 24 کروڑ لوگ آپ آسانی سے کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ بھی میں نے بہت کم تعداد بتائی ہے، کیونکہ دوسری طرف چند لاکھ رہ گئے ہیں، 3-4 ملین کہہ لیں، 5 ملین کہہ لیں جو سپورٹر ہیں دوسری طرف کی تمام پارٹیوں کے۔ باقی ووٹ تو لوگ برادری کے لیے یا کسی وجہ سے بھی ڈال دیتے ہیں، لیکن میں سپورٹ کی بات کر رہا ہوں۔ آپ کو پاکستان کی آبادی میں 95% سے زائد لوگ عمران خان کو سپورٹ کرتے نظر آئیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان انہی کی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہے، اپنا سب کچھ قربان کر رہا ہے۔ ناظرین کرام، ابھی تھوڑا سا ذکر کر دوں کہ جن کو فرح شہزادی یا فرح گوگی کہا جاتا ہے اور ان کو عمران خان سے جوڑا جاتا ہے، ان کی اہلیہ سے جوڑا جاتا ہے کہ کوئی منی لانڈرنگ کر دی، کوئی پاسپورٹ بنا لیا، اس کے حوالے سے 2-3 سٹوریز سامنے آ گئی ہیں۔ ایک تو نون لیگی صحافیوں کا یہ ایک جریدہ ہے دا تھرسڈے ٹائمز، اس نے کہا کہ فرح شہزادی کا پاسپورٹ جعلی لگتا ہے، لیکن میں آپ کو اس اینگل سے نہیں بتانے والا، میں آپ کو اس اینگل سے بتاؤں گا کہ یہ مان لیں کہ یہ پاسپورٹ اصلی ہے، پھر بھی میں آپ کو ثابت کروں گا کہ یہ سارے جھوٹ بول رہے ہیں۔ کیا آپ کو یاد ہے کہ دبئی میں ایک فراڈیو کو بٹھایا گیا تھا جیو نیوز پر، اور اس نے کہا کہ مجھے فرح شہزادی یا فرح گوگی نے گھڑی بیچی، وہ دبئی آئیں، مجھ سے ملاقات کی اور مجھے اس فلاں تاریخ کو گھڑی بیچی۔ جب فرح گوگی کا ریکارڈ چیک کیا گیا پاسپورٹ کا، تو پتہ چلا کہ ان تاریخوں میں جس میں وہ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہا ہے فراڈیا کہ مجھے گھڑی بیچی گئی، ان تاریخوں میں تو وہ گئے ہی نہیں دبئی۔ اس کے بعد ایک نئی کہانی چھوڑی گئی کہ فرح گوگی کا کوئی اور پاسپورٹ ہے اور انہوں نے اس پاسپورٹ پر ٹریول کیا ہے، جس کی وجہ سے پتہ نہیں چل سکا کہ فرح گوگی کس تاریخ کو دبئی گئیں یا کیا ہوا اور وہاں سے کب نکلیں۔ تو اس طرح کی کہانی ڈالی گئی ہے۔ اس کہانی کو یہی میں 5 سیکنڈ میں آپ کے سامنے لیرو لیر کرنے جا رہا ہوں، اور پروگرام تو اس کے بعد بڑھنے جا رہا ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ آپ ایشو ڈیٹ دیکھیں 28 مارچ 2022، گھڑی بیچی گئی 2019 میں، چلیں زیادہ سے زیادہ 2020 میں گھڑی بیچی گئی ہوگی، پاسپورٹ تو بنا ہے 2022 میں۔ اب فرح شہزادی ایسی جادوگر ہیں کہ اس نے 28 مارچ 2022 کو ایک پاسپورٹ بنایا، اس میں ٹائم ٹریول کیا، 2019 میں گئیں، اس پاسپورٹ پہ وہ دبئی گئیں اور وہاں جا کے اس نے اس فراڈیے کو گھڑی بیچی۔ کیا یہ کہانی بنتی ہے؟ عمران خان کی بشرا بی بی کی ناجائز دولت کو منی لانڈر کر کے فرح شہزادی باہر لے جاتی رہیں، یہ بھی ایک کہانی ہے۔ اس کہانی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے کہ موجودہ آرمی چیف اور اس وقت کے ڈی جی ISI نے 2019 میں عمران خان کو فرح گوگی اور اس کی کرپشن کے بارے میں بتایا تھا۔ اگر فرح گوگی اور بشرا بی بی کرپشن 2018 میں کر رہی تھیں تو منی لانڈرنگ کا پیسہ کہاں تھا جو 2022 میں 28 مارچ کو پاسپورٹ بنوانے کے بعد فرح گوگی لے کے بھاگی؟ پہلے پیسہ کہاں تھا؟ وہ جو اس وقت کے ڈی جی ISI نے رپورٹ دی تھی، تو کہیں سے تو پیسہ پکڑا گیا ہوگا نا، تو ان کے ثبوت ان کے پاس ہوں گے، وہ اب تک کیوں نہیں سامنے لائے؟ وہ کیا شبرات میں پٹاخے مارنے کے لیے چھپا کے رکھے ہوئے ہیں، جلانے کے لیے وہ کاغذات رکھے ہوئے ہیں؟ کس لیے رکھے ہوئے ہیں وہ ثبوت؟ کوئی لاجک بنتا ہے ان باتوں کا؟ لیکن میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں، بیانیہ کوئی نہیں ہے۔ نواز شریف آیا تھا کہ میں باجوہ اور فیض حمید کا احتساب کروں گا، آ کے فرح گوگی کے پیچھے لگا دیا۔ اچھا، عمران خان اپنی بیوی کی سہیلی کا بھی ذمہ دار ہے، نواز شریف اپنی اولاد کا بھی ذمہ دار نہیں ہے۔ نواز شریف کہتا ہے کہ میرے فلیٹوں کے بارے میں مجھ سے نہ پوچھو، اس کے مالک مریم نواز، حسین نواز اور حسن نواز ہیں۔ شہباز شریف کی بات کرو تو وہ کہتا ہے کہ میں نے کوئی منی لانڈرنگ نہیں کی، پوچھنا ہے تو سلمان سے پوچھیں، حمزہ سے پوچھیں۔ تو یہ اپنی سگی اولاد کے بھی ذمہ دار نہیں ہے، لیکن عمران خان اپنی بیوی کی سہیلی کے بھی تمام جائز اور ناجائز کاموں کا ذمہ دار ہے۔ پھر ایک اور چیز سمجھ لیں، عمران خان کے سخت ناقد ہیں۔ ثاقب نثار کی جو آڈیو آئی تھی جس کو ہم نے جعلی ثابت کیا تھا، وہ بھی انہی کے ذریعے سے آئی تھی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کس حد تک شریف خاندان کے کبھی قریب سمجھے جاتے تھے اور عمران خان کے کتنے مخالف تھے۔ وہ بھی یہ بات دعوے سے کہتے ہیں کہ یہ سب جھوٹی رپورٹس ہیں، اور فرح گوگی کے ذریعے عمران خان کو صرف بلیک میل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے فرح گوگی عمران خان کے خلاف کوئی جھوٹی گواہی دے دے۔ اور میں آپ کو آج لکھ کر دینے کو تیار ہوں
جس طرح علیم خان ATM تھا، جہانگیر ترین ATM تھا اور چینی چور تھا، اور علیم خان قبضہ مافیا تھا، آج وہ ماشاءاللہ سے مولانا بن چکے ہیں، آج ان کے ہاتھوں پر سب کی بیعت کروائی جاتی ہے، آج ان کو امام کا درجہ دے دیا گیا ہے۔ اسی طرح اگر فرح گوگی عمران خان کے خلاف بیانات دے دے تو یہ فرح گوگی کو مادر ملت ڈکلیئر کر دیں گے۔ کیا ثابت ہوتا ہے کہ اگر کرپشن کہیں ہوئی بھی ہے تو مسئلہ ان کا کرپشن نہیں ہے، مسئلہ صرف عمران خان ہے اور اس کو روکنا ہے، اور میں اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ روکنا کیوں ضروری ہے۔ عمران خان ان کے کون سے منصوبوں کے لیے خطرناک ہو گیا تھا اور ان کو نکالنا ضروری تھا۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس وقت جب یہ لوگ وطن کا سودا کر رہے تھے تو اس کو کور اپ کرنے کے لیے عرش شریف کے لیے زمین تنگ کی گئی، شہباز گل کو ننگا کر کے مارا گیا۔ یہ آپ کو اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بتاتا ہوں ڈاکومنٹس کے ساتھ، اس لیے میری اگلی ویڈیو ضرور دیکھیے گا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔